بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی شادی شدہ عورت سے زنا کیا تو قبر میں اس امت کا نصف عذاب اس مرد اور رضا مند ہونے کی صورت میں عورت کو ہوگا اور جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ عزوجل اس زانی کی نیکیاں اس عورت کے شوہر کو دے دے گا اور اس کے شوہر کے گناہ اس زانی کے ذمے ڈال دے گا اور پھر اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا اور یہ اس وقت ہوگا جب شوہر کو زنا کا علم نہ ہو اور اگر اس کے شوہر کو خبر ہوئی کہ کسی نے اس کی بیوی سے زنا کیا اور وہ خاموش رہا تو اللہ عزوجل اس پر جنت کو حرام فرما دے گا اس لیے کہ اللہ عزوجل نے جنت کے دروازے پر لکھ دیا ہے کہ تو دیوس پر حرام ہے۔ دیوس وہ جسے اپنے اہل خانہ کی ناپسندیدہ بات یعنی گناہ کا علم ہو اور وہ خاموش رہے، ایسا شخص کبھی بھی جنت میں داخل نہ ہوگا، اور بے شک ساتوں آسمان زانی اور دیوس پر لانت بھیجتے ہیں۔ معزز ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ مزید احادیث کی ویڈیوز اور اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔